بنا لوں بھائی؟ جزاک اللہ. تو آپ کے پاس بھی دیسی بکرے ہوتے ہیں؟ کیا نام ہے شاپ کا؟ ظہیر. ظہیر میں کس چیز کا ہے؟ کس حصے کا ہے؟ چلیے بھر تو نکالنے میں جا رہا ہوں. چلیے بھر تو اندازے سے بڑے چور زیادہ بھی لگ گیا تو مسئلہ نہیں ہے. جیسے آرڈر کا ہے کہ وہ سیدھا سیدھا کٹتے ہوئے دیکھا ہے ہمیشہ. جی چاہیے اچھا یہ قیمے کے لیے بنے گا.